الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جادو کے توڑ کا ایک نیا بمل آپ کے ساتھ پیش کرنے جا رہی ہوں. اگر آپ کو پسند آئے تو سننے والے کے اوپر لازم ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. سہر صدا کے لیے یا گھر کے اوپر کسی کے جادو ہوا ہو, کالا جادو ہوا ہو, یا سفلی یا الویلم یا اسیب یا کسی اور طرح کا بندش کا جادو کیا گیا ہو, تو یہ عمل 100% اور بہت ہی نایاب ہے. طریقہ علاج یہ ہے کہ آپ نے 12 درختوں کے پتے, جو تعداد میں کل 303 ہو, 12 درختوں کے پتے جو تعداد میں 303 ہو, توڑ کر آپ نے لانے ہیں. درخت چاہے ایک ہی جیسے ہوں لیکن ہر درخت سے آپ نے حساب لگا لیجیے گا اور 303 پتے آپ نے توڑ کر لانے ہیں. کم از کم 12 درختوں کے پتے ہیں, ٹھیک ہے؟ تو آپ نے توڑ کر لانے ہیں اور ہر ایک پتے پر 7 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنا ہے. پڑھ کر دم کریں. کل تعداد پڑھائی کی 21 مرتبہ مکمل ہو. کل تعداد پڑھائی کی پتے آپ لے آئے, اپنے پاس رکھیں, ان پتوں کے اوپر آپ پڑھ پڑھ کے دم کریں اور ہر ایک پتے پر کم از کم جتنی دفعہ میں نے آپ کو بتایا ہے آپ نے پڑھنا ہے. اور تعداد جو ہو مکمل تعداد آپ پھر ان کا حساب لگا لیں کہ آپ نے 303 پتوں پر 21 مرتبہ کیسے پڑھنا ہے, اور ان کے حساب تعداد کا آپ لگا سکتے ہیں. اور تعداد زیادہ سے زیادہ 3 نشستوں میں مکمل ہونی چاہیے, مطلب کہ کم از کم اگر آپ بیٹھتے ہو تو ایک دفعہ, اگر آپ تھک جاتے ہو تو کم از کم 3 مرتبہ 3 دفعہ میں آپ نے مکمل کر لیا. اس کے بعد ان پتوں کو پانی میں پکائیں اور سحر زدہ کو اس پانی سے غسل کروائیں. لگاتار 7 دن تک اس عمل کو آپ کو دہرانا پڑے گا. وہ یہ عمل ان لوگوں کے لیے ہے جن کو ڈاکٹر نے بالکل جواب دے دیا ہو, یہاں تک کہ طبعا اللہ نہ کرے کسی کو کینسر جیسی مہلک بیماری ہو یا پھر کوئی ایسی بڑی بیماری ہو جو کبھی ختم نہ ہو سکتی ہو, تو یہ عمل اگر آپ کرتے ہیں تو الحمدللہ جادو تو کیا جتنی بھی بیماری بھی ہوتی ہے نا وہ بھی ختم ہو جاتی ہے. یہ عمل بہت نایاب ہے. اور پھر آپ نے کیا کرنا ہے, ایک نقش جو سکرین پہ چل رہا ہے یہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا ہی نقش مبارک ہے اور اسی کے اداتی نقش تیار کیا گیا ہے. اس کو مریض کے گلے میں ڈالنا کبھی نہ بھولیے گا. اور بوتل کے اوپر 21 مرتبہ لا حول ولا قوت جو میں نے آپ کو بتایا ہے وہ پڑھ کر آپ نے دم کر کے بوتل میں بھی رکھ لینا ہے اور یہ پانی 21 دن تک اس مریض کو بھی پلانا ہے. عمل لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا ہے, تو یہ مکمل آپ عمل کریں گے. تعویذ پہنائیں, اس مریض کو پہنا مطلب کہ پلانا ہے, اور سرسوں کے تیل میں بھی 21 مرتبہ یا 12 مرتبہ دم کر کے آپ نے تیل بھی رکھ لینا ہے اور 12 دن تک آپ نے تیل کو مالش کریں. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کو جتنی بھی پریشانی, خاص طور جنات جادو, اور اگر گھر پر ہے تو یہی طریقہ اختیار کریں. پانی کو پکائیں, پانی کو دیواروں پر روزانہ 21 دن تک کم از کم یہ کریں. 21 کا مطلب ہوتا ہے زکات صغیرہ, اور 40 دن اگر عمل کرتے ہو تو پھر زکات کبیرہ ادا ہو جاتی ہے. پھر الحمدللہ کبھی آپ کے اوپر جادو تو کیا کوئی کروا بھی نہیں سکتا, اور ایک حصار قائم ہو جاتا ہے. اگر کوئی آپ کے اوپر جادو کرتا بھی تو پلٹ کر واپس اسی کو جا لگتا ہے. اجازت ہے, اتنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو بڑی مہربانی چینل کو سبسکرائب کریں. اجازت ہے, اللہ حافظ. آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں.